डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब सुरेंद्र चौधरी साहब, हमारे मुकामी एमएलए जो हाल ही में आपके वोटों के जरिए यहां से कामयाब होकर आए हैं, जनाब प्यारेलाल शर्मा साहब, एडमिनिस्ट्रेशन के हमारे डीसी साहब, एसपी साहब, आज हमारे स्टेट सेक्रेटरी, हमारे स्कूल के प्रिंसिपल, यहां जमा हुए भाइयों, बुजुर्गों, नौजवान साथियों, आप सबको मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम और आदाब। आज ना कोई सियासत करने का मौका है, ना कोई लंबी बात। इस इलाके में एक ऐसा हादसा हुआ जिससे कि कई सारे घर जो हैं वो तबाह और बर्बाद हुए। अफसोस की बात यह है कि ये पहली मर्तबा नहीं है, ये होता रहता है। हम नए सिरे से बसाते हैं, कुछ साल निकल जाते हैं और फिर हो जाता है। अफसोस की बात यह भी है कि बाकी जगहों में हम 21वीं सदी की बात करते हैं, यहां पे तो कभी कभी लगता है कि हम 20वीं सदी तक भी नहीं पहुंचे। यहां मोबाइल सिर्फ कैमरा के लिए है, क्योंकि इस मोबाइल के जरिए बात नहीं होती। और ये टावर कंपनी वाले भी हमारे साथ मजाक करते हैं, क्योंकि फोन पे तो वो जो सिग्नल का वो निशान होता है वो तो भरा हुआ है। एक लाइन नहीं, 2 लाइन नहीं, 5 के 5 लाइन फोन पे मुझे दिखे। लेकिन जब मैंने फोन इस्तेमाल करने की कोशिश की तो पीछे से मुझे कहा, ना ये तो सिर्फ दिखावा है, इसमें करंट नहीं है। यहां आग लगी, अनंतनाग से हमें फायर सर्विसेज की गाड़ी मंगवानी पड़ी। 6.5 घंटे लगे उस गाड़ी को यहां पहुंचते हुए। और जैसे मैंने वहां कहा, आग रुकती नहीं है ना। आग ने यह नहीं कहा कि मैं इस घर में फिलहाल रुकूंगा जब तक आप वहां से फायर सर्विसेज की गाड़ी नहीं लाते हो। आग ने अपना काम कर लिया, हम अपना काम नहीं कर पाए। आग फायर सर्विसेज की गाड़ी ने नहीं रोका, लोगों ने मकान तोड़े। अगर वो मकान नहीं तोड़े होते कुछ नहीं बचता। तो वहां पे जब हम बात कर रहे थे, एमएलए साहब उन्होंने यहां टनल की भी बात की, यहां बेरोजगारी के हवाले से बात की। लेकिन मैंने कहा ना, जहां तबाही हुई है उन लोगों के जख्मों पे हम मरहम लगाएं, उन्हें हम ऊपर उठाएं, उन्हें हम दोबारा बसाएं, जो हम करेंगे। लेकिन उसके बाद हमारा फर्ज बनता है ना कि हम आप लोगों को भी जरा हाथ पकड़ के आगे ले जाएं। मुझे तो कभी कभी ऐसा लगता है कि इन इलाकों में आप लोग सिर्फ हमें साल में, मतलब 5 साल में एक बार देखते हो। हम आते हैं, वोट लेते हैं, फिर गायब हो जाते हैं और फिर अगले इलेक्शन तक। इसलिए मैंने आज प्यारेलाल जी को कहा श्रीनगर से, मैंने कहा मेरा पहला दौरा यहां पे होगा, आप मेहरबानी करके पहुंचे, क्योंकि मैं लोगों को यह एहसास देना चाहता हूं कि मुश्किल दौर में आप अपने आप को अकेले नहीं पाओगे। ये आपकी हुकूमत है, किसी और की नहीं। और इस हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो आपके मुतालबे और मुश्किलात हल करें। ये वहां पे मैंने मौके पे ऐलान किया है कि यहां पे मड़वा वार्डवन में 2 फायर सर्विसेज के जो हैं स्टेशनों का हम इंतजाम करेंगे, ताकि खुदा ना खास्ता अगर दोबारा कहीं पे आग लगे तो हमें 6 घंटे 7 घंटे जो है फायर सर्विसेज की गाड़ी के लिए इंतजार ना करना पड़े। का जो मसला है, एमएलए साहब ने गुजारिश की कि यहाँ स्पेशल भर्ती का जो सिलसिला होता था, यहाँ पे हम मौके पे भर्ती कराते थे। इंशाअल्लाह मैं आपको यकीन दिलाता हूं, क्योंकि इलेक्शन के दौरान मैं यहां तकरीर कर नहीं सका, मैं आया नहीं, लेकिन आपको यकीन दिलाता हूं
کہ MLA صاحب نے جو اسپیشل بھرتی اور یہاں بے روزگاری کو کم کرنے کے لیے جو ڈیمانڈ رکھے ہیں، انشاءاللہ ان کی باتوں پہ عمل کیا جائے گا اور یہاں پہ اسپیشل بھرتی کا سلسلہ جو ہے ہم لگا کے رکھیں گے تاکہ نوجوان جو ہیں وہ ملازمت اور روزگار حاصل کر سکیں۔ باقی جو ٹنل کا کام ہے اس کے لیے بھی ہم DPR اور پروجیکٹ تیار کر کے مرکز سے بات کریں گے تاکہ سال کے 6 مہینے آپ لوگ کٹ نہ جائیں، نہیں تو کیا فائدہ نا آپ کشتواڑ، مجھے پریس والے نے پوچھا کہا ناب ہے تو یہ ضلع کشتواڑ کے ساتھ، لیکن ان کو زیادہ آسان ہوگا اننت ناگ۔ میں نے کہا نا دونوں ایک طرف سے مشکل ہے، اگر وہ علاقہ بھی سال میں 6 مہینے کٹ جاتا ہے تو یہ علاقہ بھی سال میں 6 مہینے کٹ جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو ایک طرف سے زیادہ آسان اور دوسری طرف سے تھوڑا مشکل۔ اعلان کر رہا ہوں وزیر اعظم صاحب کا ریلیف آ جائے گا، پھر جو رقم MLA صاحب نے جہاں دیا ہے، جو میں نے ابھی اعلان کیا ہے، جو ہوا ہے اور جو وزیر اعظم صاحب کی طرف سے آئے گا، اس کے بعد جو فرق رہے گا وہ فرق جو ہے ہم پورا کر لیں گے۔ ہم آپ کے مکان بھی تیار کریں گے، جس طرح MLA صاحب نے کہا یہاں ماڑوا وارڈن میں ہمیں 2 کم از کم فائر سروسز کے اسٹیشن جو ہیں یہاں بنا کے فائر سروسز کی گاڑیاں یہاں تعینات کرنی ہوں گی، ہمیں ایمبولینس کا انتظام کرنا ہوگا تاکہ خدا نہ خواستہ اگر پھر جا کے یہ ہوا تو جو یہاں پہ آپ کے نمائندے نے اپنی تقریروں میں بات کی، کاغذ میں نے رکھا ہوا ہے، میں سری نگر واپس لے جاؤں گا اور اس پہ ہم عمل کریں گے اور انشاءاللہ امید کریں گے کہ مل کے ہم آپ کو اس تکلیف سے نکالیں، آپ کو نئے سرے سے بسائیں، اور جو پھر لمبی باتیں ہوئیں اسپیشل ریکروٹمنٹ کی، یہاں پہ ملازمت کی، یہاں پہ ٹنل کی، باقی چیزوں کی، میں نے کہتا ہوں اس خوبصورت وادی میں اگر یہ ٹنل بنے تو ٹورزم کا جو یہاں پہ دباؤ ہوگا آپ لوگ سرکاری ملازمت ڈھونڈو گے بھی نہیں، اور انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان سب چیزوں کے لیے ہم پروجیکٹ تیار کریں گے، پروجیکٹ ہم دلی بھیج کے ان کے ساتھ بات کر کے آپ کو ان 5 سال میں ہم جوڑنے کا کام اور آپ کے مطالبے حل کرنے کا کام کریں گے، لیکن فوری طور ہوں گے، اور جتنا بھی ہم آپ کے لیے کر سکیں گے میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ اس مشکل دور میں ہم آپ کی مدد کریں گے اور آپ کو یہ اکیلے پن کا احساس نہیں ہونے دیں گے۔ یہی کہنے کے لیے میں آیا ہوں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے اور دوبارہ اس طرح کے حالات آپ کے ساتھ نہیں ہوں، یہی ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے۔ جو بھی آپ کے مطالبے اور مشکلات ہیں موقع پہ ہم اعلان کر کے ان کو حل کر کے آپ کو دے دیں گے۔ یہی میں آپ کو اور آپ کے MLA صاحب کو یہاں یقین دینے آیا ہوں کہ یہ حکومت آپ کی ہے، ہم آپ کے امیدوں کے برابر جو ہے کام کریں گے، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ جلدی مجھے دوبارہ واپس آ کے اسی طرح آپ سب سے ملاقات کا موقع حاصل ہوگا۔ شکریہ۔ حالات میں اپنا پہلا دورہ کرنا، لیکن یہ میری ذمہ داری تھی کہ میں یہاں لوگوں تک پہنچوں اور انہیں اس بات کا احساس دوں کہ وہ اس مشکل دور میں اکیلے نہیں ہیں۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کی مدد کریں اور ان کو نئے سرے سے بسائیں۔ کچھ حد تک حکومت نے، انتظامیہ نے ان تک ریلیف پہنچانے کی کوشش کی، میں نے اس میں کچھ اس کو بڑھایا ہے آج، اور جیسے میں نے اپنی تقریر میں ابھی کہا، ہم وزیر اعظم صاحب کو بھی پرائم منسٹر ریلیف فنڈ کے تحت ان سے مدد مانگنے کا کام ہم نے شروع کیا ہے۔ امید کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم کے ریلیف فنڈ سے بھی یہاں لوگوں کو تھوڑا سا ایک حصہ ملے گا، اور جو باقی بچا ہوا ہے وہ ہم پورا کر دیں گے۔